السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فکرمند قیادت سرگرم جماعت جمعیت علماء ہند اور جمعیت علماء بہار کی ہدایت اور رہنمائی میں جمعیت علماء کشن گنج اول دن سے ہی غریبوں، یتیموں، مظلوموں، بیواؤں اور پریشان حال لوگوں کی راحت رسانی اپنا ایمانی فریضہ سمجھتی ہے اور بلا تفریق مذاہب انسانیت کی بنیاد پر سب کی خدمت کرنا سب سے اہم عبادت تصور کرتی ہے۔ اس لاک ڈاؤن میں جبکہ عام لوگوں کے ساتھ مدارس کے علماء اور حفاظ بھی کئی طرح کے مسائل سے گھر گئے، یومیہ کھانے کمانے والے لوگوں کے لیے ایک وقت کے کھانے کا انتظام بھی مشکل ہو گیا۔ ایسے وقت میں جمعیت علماء کشن گنج اپنے تمام دوستوں، بھائیوں اور بزرگوں کے تعاون سے میدان عمل میں آئی اور ہمیں یہ کہتے ہوئے بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ صرف جمعیت علماء کشن گنج نے اس لاک ڈاؤن میں 50 لاکھ روپے خرچ کیے، جو یقیناً اللہ کی توفیق کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ کورونا وائرس کے وجہ سے پیدا شدہ حالات سے نمٹنے کے لیے ماسک کی شکل میں ہو یا ضرورت مند لوگوں کے درمیان کھانے کی کٹس کے شکل میں ہو، سیلاب سے تباہ ہوئے گاؤں میں امداد پہنچانا ہو یا ندی کٹاؤ کے وجہ سے گاؤں میں رہ رہے لوگوں کی پریشانی دور کرنے کے لیے جدوجہد کرنا ہو، الحمدللہ جمعیت علماء کشن گنج کی ٹیم ہر جگہ کھڑی نظر آتی ہے۔ جمعیت علماء کشن گنج کے صدر محترم جناب حضرت مولانا غیاث الدین صاحب دامت برکاتہم، ان کے علاوہ تمام بلاک کے ذمہ داران کو میں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جن کے تعاون سے الحمدللہ جمعیت علماء کشن گنج ہر محاذ پر کھڑی ہے اور عوام کو بیدار کرنے میں اور عوام کی ضرورت کو پوری کرنے میں ہمیشہ تیار رہتی ہے۔ خدمت خلق محبت الہی کا تقاضا ایمان کی روح اور دنیا و آخرت کی کامیابی کا ذریعہ ہے۔ اللہ کے رسول پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سب سے بہتر انسان وہ ہے جو لوگوں کے لیے نفع بخش ہو۔ جمعیت علماء ہند خدمت خلق کا ہی دوسرا نام ہے۔ جمعیت علماء ہند بھارت کے مسلمانوں کی سب سے بڑی جماعت ہے۔ 1919 میں اس کا قیام عمل میں آیا اور آج اس کے 100 سال پورے ہو چکے ہیں۔ زندگی کا کوئی ایسا شعبہ نہیں جہاں جمعیت علماء ہند کی خدمات کے نقوش موجود نہ ہو۔ ملک کی آزادی سے قبل آزادی کے جد و جہد میں
जमीयत उलमा हिंद ने जो खिदमात पेश किए हैं वो तारीख़ के सफ़हात में आज भी दर्ज है। आज़ादी के बाद ऐसा नहीं कि जमीयत उलमा हिंद खामोश हो गई, बल्कि उसकी कुर्बानियाँ और ज़िम्मेदारियाँ मज़ीद बढ़ गई। और आज के गए गुज़रे माहौल में भी कायद जमीयत हज़रत मौलाना सैयद महमूद असअद मदनी साहब नाज़िम उमूमी जमीयत उलमा हिंद की क़यादत और अमीरुल हिंद हज़रत मौलाना कारी सैयद मोहम्मद उस्मान साहब मंसूरपुरी की हिदायत और रहनुमाई में जमीयत उलमा हिंद हवादिस के थपेड़ों के रुख को मोड़ने में मसरूफ़ व सरगर्म अमल है। कोरोना वायरस की महामारी की वजह से अचानक मुल्क भर को लॉकडाउन में तब्दील कर दिया गया। ऐसे मोड़ पर गरीबों, मजलूमों और खत्ते अफलास से नीचे ज़िंदगी गुजारने वालों के लिए कई तरह के मसाइल पैदा हो गए। यौमिया मजदूरी करने वाले लोगों के लिए 2 वक्त की रोटी का इंतज़ाम भी मुश्किल हो गया। ऐसे मोड़ पर जमीयत उलमा किशनगंज के जनरल सेक्रेटरी जनाब हज़रत मौलाना खालिद अनवर साहब और दिगर खुद्दाम व अराकीन जमीयत मसीहा बनकर लोगों के बीच में तशरीफ़ लाए और इंसानी ज़रूरतों की तकमील को इबादत समझकर अंजाम देने की कोशिश की। आइए हम जानते हैं कि लॉकडाउन और उसके बाद जो हालात पैदा हुए जमीयत उलमा हिंद की शाख जमीयत उलमा किशनगंज ने किस तरह से लोगों के बीच जा जाकर खिदमात अंजाम दी है, उसकी तफसील इस तरह है। जमीयत उलमा बिहार के सदर मोहतरम हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद जावेद इकबाल साहब कासमी और हज़रत मौलाना मोहम्मद गयासुद्दीन साहब कासमी बानी व मोहतमिम जामिया हुसैनिया मदनी नगर व सदर जमीयत उलमा किशनगंज की सरपरस्ती में जमीयत उलमा किशनगंज के जनरल सेक्रेटरी जनाब मौलाना मोहम्मद खालिद अनवर साहब मोहतमिम जामिया जाफरिया मदनी नगर सराय कोड़ी ने चावल, मूढ़ी, दाल, चना, खजूर, सरसों तेल, साबुन व दिगर अशिया पर मुश्तमिल खाने व रोज़मर्रा की ज़रूरी चीज़ों पर मुश्तमिल किट्स तैयार किया और ज़रूरतमंदों के बीच तकसीम करना शुरू कर दिया, जिस पर 49 लाख से ज़ायद का सरफा आया, जिसकी तफसीलात इस तरह है। मौलाना मोहम्मद खालिद अनवर साहब की मारिफत 1200 किट्स खाने की अशिया की तकसीम की गई, जिसकी लागत 15,90,590 रुपये है। मौलाना मोहम्मद नवेद आलम साहब की मारिफत 700 किट्स खाने की अशिया तकसीम की गई, जिसकी लागत 10,76,000 रुपये है। मौलाना सद्दाम हुसैन साहब की मारिफत 800 किट्स खाने की अशिया तकसीम की गई, जिसकी लागत 3,45,780 रुपये है। मौलाना अखलाक साहब के मारिफत 800 किट्स खाने की अशिया तकसीम की गई, जिसकी लागत 3,50,490 रुपये है। मोहम्मद मुस्लिम साहब के मारिफत 1000 किट्स खाने की अशिया तकसीम की गई, जिसकी लागत 9,76,534 रुपये है। कारी जावेद इकबाल साहब के मारिफत 500 किट्स खाने की अशिया तकसीम की गई, जिसकी लागत 1,60,378 रुपये है। मौलाना मुशफिक साहब 500 किट्स खाने की अशिया बाहर से आने वाले उलमा, तलबा और मज़दूरों की पूरी रहबरी और कानूनी इमदाद की, जिसकी लागत 2,34,670 रुपये है। मुफ्ती सबीह अख्तर साहब के मारिफत 100 उलमा व हुफ़्फ़ाज़ को राशन मा नक़द तलबाए दारुल उलूम देवबंद की घरों तक वापसी के लिए नक़द ताउन, जिसकी लागत 2,54,000 रुपये है। कुल किट्स तकसीम की गई 5,600, जिसकी लागत 49,20,042 रुपये है। इस मुश्किल वक्त में मदारिस के असातिज़ा, तलबा और मुल्क के कोने कोने में फंसे हुए मज़दूरों की वतन वापसी के सिलसिला में भी जमीयत उलमा किशनगंज ने ज़िला इंतज़ामिया से मिलकर बड़ी कोशिशें की। सूरत, अहमदाबाद, दिल्ली, मुंबई, पंजाब, सहारनपुर और देवबंद वगैरह से वतन पहुँचने वाले तलबा अजीज़ को सहूलियात पहुँचाने का सामान फराहम किया।
رمضان المبارک اور عید الفطر میں مکمل لاک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے عام لوگوں کے ساتھ اہل مدارس کی حالت بھی تشویشناک بنی ہوئی تھی۔ اس درد و کرب کو جمعیت علماء کشن گنج نے محسوس کیا اور 100 سے زائد حفاظ و علماء کرام کے بیچ کھانے پینے کی چیزیں تقسیم کی، جس پر تقریباً 16 لاکھ کا صرف آیا۔ یہ سلسلہ ابھی بھی جاری ہے۔ سیلاب متاثرین کی امداد۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی کشن گنج کے کئی علاقے ندی کٹاؤ کی زد میں آئے۔ لاک ڈاؤن سے پریشان حال لوگوں کے لیے اس سال کا مختصر سا سیلاب بھی کسی قیامت سے کم نہ تھا۔ اس مصیبت کے وقت بھی جمعیت علماء کشن گنج کے ذمہ داران نے جد و جہد کی اور مختلف علاقوں کے تقریباً 2500 متاثرین تک بروقت امداد پہنچایا، اور ٹیڑھا گاج کے مٹیاری گاؤں اور ٹھاکر گنج کے مومن ٹولہ میں ندی کٹاؤ کی وجہ سے بہت سے گھر ندی میں اس طرح بہہ گئے جیسے کبھی ان کا وجود تھا ہی نہیں، جن میں بیشتر غریب اور مزدور لوگوں کے تھے، جو اس سے قبل بھی کئی مرتبہ ندی کٹاؤ کی وجہ سے نقل مکانی تک کر چکے ہیں۔ ان کی اب باز آباد کاری کی جا رہی ہے اور مستحقین کو جمعیت علماء کشن گنج کی طرف سے گھر بنا کر دیا جا رہا ہے۔ مومن ٹولہ میں ایک مسجد ندی کی زد میں تھی جو بس گرنے ہی والی تھی۔ اس وقت جمعیت علماء کشن گنج نے مقامی ضلع انتظامیہ کو اس طرف متوجہ کیا اور فوری طور پر مسجد کو ندی میں گرنے سے الحمدللہ بچا لیا گیا۔